اوكي ثانكس فور تيك ماتش ماتش بس لي اكسل بي اكسل بي كاتش فور بات نہیں نا میں یہ تو بات ٹائم بھی جاتا ہے یہ کون ہے بھائی ایکسل بھی ایکسل بھی ہاں ہاں چلیے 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 ہم بھی لے لیتے ہیں کہہ رہے ہیں اے لو لے لو اوکے تھینکس فور تھینکس میچ میچ بس لے ایکسل بھی ایکسل بھی کیچ ہو رہا ہے بیٹ نہیں نا مانگیے تو بیٹ کرتے ہم بھی جا کے یہ کون ہے بھائی ایکسل بھی ایکسل بھی ہاں ہاں چلیے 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 ہم بھی لے لیتے ہیں کہہ رہے ہیں لے لو اوکے تھینکس فور تھینکس میچ میچ سر ایکسل بھی سر ایکسل بھی ایک منٹ سر سنجو سر نہیں آئے سر ایک منٹ سر